بخشا دے بدل دندے تقدیرا السلام علیکم ناظرین، میں ہوں بشارت علی فرام حاصل پور اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل بپاری بلاگ۔ بپاری بلاگ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور امید کرتے ہیں کہ آپ بھی خیر و عافیت سے ہوں گے۔ آج کا کلام میاں محمد بخش سے ریلیٹڈ ہے، آئیے چلیے کلام سنتے ہیں اور کلام کے بعد آپ سے کچھ اور مزید باتیں کرتے ہیں۔ ہو نیچے آدھی رشنائی کو لو تے فیض کسے نہیں پا بدل دیں دے تقدیرہ۔ یقیناً یہ کلام آپ کو بہت ہی پسند آیا ہوگا۔ ہماری اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا ہمارے چینل کو، اور ویڈیو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔